अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मेरे देखने वाले तमाम मुसलमान बहन भाइयों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे सूरह आल इमरान की आयत नंबर 19 से हमने सीखना है। आज का सबक शुरू करते हैं, गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। इन्नद हमजा को नून के साथ मिलाएंगे। नून कुरान मजीद में जहाँ भी तीन दांत वाले यानी मुशद्दद हो उस पर शद आए वहाँ पर गुना कराएं, नाक में आवाज़ छुपानी है। हमजा नून ज़ेर इन, नून दा ज़बर न, दाल या ज़ेर दी, नून ज़बर न। इन दीन, हमजा और लाम को नहीं पढ़ेंगे। इन दीन इंदल्लाह। नून जहाँ भी साकिन हो यानी उस पर ज़बर ज़ेर पेश ना हो, सुकून हो, तो वो वहाँ पर नाक में आवाज़ पैदा करनी है। आइन को गले से अदा करना है। आइन नून ज़ेर आइन। और लफ्ज़ अल्लाह के लिए ये है कि पहले वाले हर्फ पर ज़बर पेश हो, लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पढ़ेंगे। इंदल्लाह कड़ा ज़बर है, एक अलिफ की मिक़दार पीछेंगे, आलाम ज़ेर हिल। इंदल्लाहिल इस्लाम। देखिए इस्लाम वक्फ़न जो नूरानी कायदा मुकम्मल अपलोड है, आप देख सकते हैं। वक्फ़न पढ़ाने का ही फ़ायदा है, यानी यहाँ पर रुकना है तो हम पढ़ेंगे इस्लाम। इंदल्लाहिल इस्लाम। वमा खो, मीम को खौ के साथ मिलाएंगे। अलिफ खाली है, कुछ नहीं है, तो उसको नहीं पढ़ना है। खौ मोटे अल्फाज में से मोटा करके पढ़ेंगे। वमा तलफल, ता ज़बर ता, लाम ज़बर ला, फा लाम ज़बर फल। तलफल्लज़ीन, दाल के वक्त ज़ुबान बाहर निकालना है। दाल या ज़ेर दी, नून ज़बर न। वमख्तलफल्लज़ीन ऊतुल किताब। हमज़ा वापिस ऊ, ताला पिस्तुल, ऊतुल, ये वाव बीच में नहीं पढ़ा जाएगा, उस पर कोई ज़बर ज़ेर नहीं है। ऊतुल नहीं है, ऊतुल, ताला पिस्तुल, कड़ा ज़बर, एक अलिफ की मिक़दार खींचेंगे। ऊतुल किताब इल्ला। यहाँ तक आप तिलावत को देख लिए, अगले सफ़े की तरफ फिर जाएंगे। वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करें। जज़ाकल्लाहु खैरा। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम वमख्तलफल्लज़ीन ऊतुल किताब इल्ला मिन बाद। कई सबक में समझाया हूँ कि नून साकिन के बाद जब बा आ जाए तो नून साकिन की जगह पर हम क्या करेंगे, मीम को पढ़ेंगे। ये मीम, मीम ज़ेर मिम, नून लिखा जाता है, पढ़ा नहीं जाता है। इसको मिम पढ़ेंगे और नाक में आवाज़ पैदा करेंगे। मीम, मीम ज़ेर मिम। बाद, बा ज़बर बा, दाल ज़ेर दी, मिम बाद मा जाअहुमुल इल्म। देखिए मद है, चार अलिफ की मिक़दार खींचना है। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमज़ा ज़बर अ, हा पेश हो, मीम लाम पेश मुल। जाअहुमुल इल्म, इल्म बग़यम। जैसे मैंने कहा कि नून साकिन के बाद बा आ जाए तो नून साकिन मीम में तब्दील हो जाता है। इसी तरह तनवीन के बाद, तनवीन कहते हैं दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद जब बा आ जाए तो इस ज़बर को, ये पेश हो या ज़ेर हो, उसको मीम के साथ मिलाएंगे और नाक में आवाज़ पैदा करेंगे। गैन मोटे अल्फाज में से मोटा करके पढ़ेंगे। बा गैन ज़बर बग, या मीम दो ज़बर यम, बग़यम। यहाँ पर भी नाक में आवाज़ पैदा करना है, यहाँ पर भी बग़यम
بینہم بینہم ومن نون کی وجہ سے یہاں پر ناک میں آواز پیدا کریں گے، میم کو یا کے ساتھ ملائیں گے، بیچ میں نون کو نہیں پڑھنا ہے. وا زبر و، میم یا زبر مئی، ومن یکفر، را کو موٹا پڑھیں گے، ومن یکفر بآیات اللہ، کڑا زبر ہے، ایک الف کی مقدار کھینچنا ہے، بازر بی، الف کڑا حمزہ کڑا زبر آ، یا کڑا زبر یا، تا لام زر تل، لام کڑا زبر لا، آزر ہے، بآیات اللہ فإن اللہ، نون مشدد ہے، ناک میں آواز پیدا کرنی ہے، لفظ اللہ سے پہلے نون پر زبر، لفظ اللہ کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، فإن اللہ سریع عین کے وقت عین کو گلے سے کرنا ہے، عین لام پیش عل، سریع الحساب، ہا کو گلے سے کرنا ہے، با پر کلکلہ کرنا ہے. کلکلہ کہتے ہیں کہ آواز کا منہ کے اندر گھومنا، راؤنڈ کرنا، یعنی جھٹکی کے ساتھ پڑھنا. حساب، آیات کی تلاوت دیکھ لیں. من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن اللہ سریع الحساب. اگلی آیات کو دیکھ لیں. فَإِنْ حَاجُّوكَ، جیسے شروع میں بتایا نون ساکن وہاں پر ناک میں آواز پیدا کرنی، لیکن یا نون ساکن کے بعد حروف الکی ہا رہے تو یہاں پر ناک میں آواز نہیں پیدا کریں گے. کڑا مد ہے، 4 الف کی مقدار کھینچنا ہے. فَإِنْ حَاجُّوكَ، حا الف جیم مد زبر حا، جیم و پہ جو، کا زبر کہ حاجوک، پورا ڈیٹیل نورانی قاعدہ تختی نمبر 16 میں گزر چکا ہے. حاجوک فقل، بڑی قوف ہے، فقل اسلمت، اسلمت وجہی، وج کلکلہ کرنا ہے جھٹکا سے، وجہی للہ، کڑا زبر ہے، ایک الف کی مقدار کھینچنا ہے، لام لام زبر لل، لام کڑا زبر لا، حاضر ہے، للہ ومنب ومنت، نون تازر نت، ومن اتبعن، عین نون زبر عن، ومن اتبعن، ومن اتبعنی، عنی وقف کریں گے، ومن اتبعن، وقل، بڑی قوف ہے، وقل للذین، لام لام زبر لل، لام زبر لا، ذال یا ذی، نون زبر للذین اوتوا الکتاب، حمزہ وا پیش او، تا لام پیش تل، بیچ میں واو الف اور لام کو نہیں پڑھنا ہے. اوتوا الکتاب والامیین، حمزہ کو میم کے ساتھ ملائیں گے، میم بھی جہاں قرآن مجید میں مشدد ہو وہاں غنہ کرنا ہے، اور میم کو یا کے ساتھ دوبارہ ملائیں گے. امیین والامیین، اسلمتم، حمزہ کو الگ پڑھنا ہے، اور حمزہ سین زبر اس، اسلمتم، یہاں تک آپ تلاوت کو دیکھ لیں. فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِ
وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ والأميين أأسلمتم فإن أسلموا امزا کو نون کے ساتھ ملائیں گے امزا سندر اس لام زبر لا میم پشمو فإن أسلموا فقد اهتدوا قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے اور دال کو ہا کے ساتھ ملائیں گے دال واو زبر داؤ فقد اهتدوا وإن نون ساکن ناک میں آواز پیدا کرنی ہے وإن امزا نون زر ان تولوا تا زبر تا واو زبر ول لام واو زبر لو تولوا فإنما نون مشدد ہے ناک میں آواز پیدا کرنی ہے غنہ کرنا ہے فا زبر فا امزا نون زبر ان نون زبر نا میم زبر ما فإنما عليك عین کو گلے سے کرنا ہے عليك البلاغ آخر میں غین کو موٹا کرنا ہے اور غین کا ساؤنڈ آ جائے بلاغ وقفاً بلاغ واللہ لفظ اللہ سے پہلے واو پر زبر ہے لفظ اللہ کو موٹا پڑھیں گے واللہ بصیر تنوین پہلے سبق میں دو زبر آیا تھا یہاں پر دو پیش ہے تنوین کے بعد با آ جائے تو میم میں اس کو ملانا ہے اور ناک میں آواز پیدا کرنی ہے با زبر با صاد یا زر سی بصی را میم دو پیش رم بصیرم بصیرم بالعباد بالعباد وقفا بالعباد سورہ آل عمران کا دوسرا رکوع بھی مکمل ہو گیا آپ دیکھ لیں فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ کل انشاءاللہ تعالی رکوع نمبر 3 اور آیت نمبر 21 سے پڑھیں گے دعاؤں میں یاد رکھنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ